ہم انشاءاللہ یعنی دعا کر لیں گے. اب یہ بہت بڑا لمبا سوال ہے. بعض دوستوں نے یہ سوالات مجھے لکھے ہیں کہ میں اس دور میں اسلام کے احیاء کی بات کر رہا ہوں, تو اس سلسلے میں مطالبہ یہ ہے کہ پروگرام واضح کریں. دیکھیں, پروگرام دو شکل کے ہوتے ہیں. ایک تو ہوتے ہیں طویل المیعاد پروگرام, وہ تو بہت واضح ہیں, وہ تو تعلیمی پروگرام ہیں. ڈاکٹر راشد رندھاوا صاحب بھی یہاں تقریر کر چکے ہیں, میں بھی کر چکا ہوں, آج ابھی میں نے اعلان بھی کیا ہے تین اداروں کا جو کہ دین اور دنیا کی تعلیم ملا کے دے رہے ہیں, اور ملک بھر میں بہت سے ادارے ہیں جو اس نہج پہ انہوں نے کام شروع کر دیا. اس لیے طویل المیعاد پروگرام تو یہ ہے کہ اپنے بچوں کو, اپنے آپ کو ایسی تعلیم دی جائے جس میں دین بھی ہو دنیا بھی ہو. ڈاکٹر بنائیں, انجینئر بنائیں, بیوروکریٹ ٹیکنوکریٹ بنائیں, لیکن پہلے انہیں انسان کا بچہ بنائیں, پہلے انہیں مسلمان بنائیں. اس کے لیے اداروں کی ضرورت ہے, وہ ہم تھوڑے تھوڑے کر کے بناتے جا رہے ہیں. جہاں جہاں ہمیں ہمت ہوتی ہے ہم بنا لیتے ہیں. تو یہ تو ہے طویل المیعاد پروگرام. ایک ہے فوری پروگرام, وہ بھی میں گزشتہ سے پہلے چار پانچ جمعوں میں بیان کر چکا ہوں, علماء تک بھی وہ بعد میں پہنچا رہا ہوں, آپ تک بھی میں نے پہنچائی ہے کہ اس ملک کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ شر, برائی, سمگلنگ, رشوت خوری منظم ہے, اور تو اور بھیک مانگنے کا پیشہ اتنا منظم ہے کہ آپ باہر جاتے ہوئے کسی بھکاری کو آپ دھکا دے کے دیکھیں, آپ کی وہیں پٹائی ہو جائے گی. آپ اس کو جھڑک کے دیکھیں, آپ اس کو بھیک مانگنے سے روک کے دیکھیں, فوراً ٹھیکیدار آ جائے گا. منظم ہے دہشت گردی, منظم ہے چائلڈ لفٹنگ, منظم ہے رشوت خوری, ہر محکمے میں اوپر سے لے کے نیچے تک منظم ہے. منظم نہیں ہے تو شریف لوگ منظم نہیں ہیں, وہ بھیڑے ہیں. شرافت منظم نہیں ہے, اس لیے اس کو کسی شکل میں, اور یہ کام مولویوں کا نہیں ہے, یہ سب لوگوں کا کام ہے, اس پہ سب لوگ غور کریں, اس کو کسی طرح سے منظم کریں. آفس میں اگر چند لوگ رشوت نہیں لیتے ہیں تو وہ منظم ہو جائیں, ورنہ ان کی ٹرانسفر ہوتی رہے گی, کوئی بھی ان کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا, ایکسیپٹیبل نہیں ہے, نہ لائق آدمی ہے جی, کوآپریٹو نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ وہ علماء جن کے منہ کو انتخابی سیاست لگی ہوئی نہیں ہے, جن کے منہ کو یہ لہو لگا ہوا نہیں ہے, ان کو منظم کریں, عوامی تحریک چلائیں جس میں صرف اسلام کو نافذ کرنے کا مطالبہ ہو. میں مذاق میں کہا کرتا ہوں کہ 313 مخلص آدمی مل گئے, علماء ہوں, دانشور ہوں, مخلص ہوں, 313 اکٹھے ہو گئے, اور وہ اپنے اپنے بھائی بند کو, اپنے اپنے دوستوں کو لے کے اگر پہنچ گئے نا وہاں پہ, تو اسلام نافذ ہو جائے. اب اس میں کوئی ٹیکنیکلٹی نہیں ہے بھائی, یہ تو سیدھا سیدھا کرنے کا کام ہے, کوئی کرنا چاہے کوئی کرے. اس میں ہم آپ کے پیچھے چلیں گے, اس میں لیڈر بننے کا شوق نہیں ہے, لیکن بہرحال اس پہ بھی غور و خوض کریں گے کہ اس میں کیا کیا جا سکتا ہے.
ایک کام جو آج بھی میں نے ایک جگہ ابھی تھوڑی دیر پہلے تقریر میں کہا ہے، یہ بڑی بڑی مسجدوں کو درسگاہیں بنا دیں. اتنی بڑی عمارت صبح 6 بجے سے لے کے 1:30 بجے تک بالکل بیکار پڑی رہے، غلط بات ہے. مثلا یہ عمارت ہے، یہ مسجد جو ہے، اس میں ایک اچھی بلی یونیورسٹی بن سکتی، لیکن وہ صرف مسجد کمیٹی کا کام نہیں ہے، اس میں محلے کے اور لوگ بھی شامل ہوں، اپنے تعاون کا اظہار کریں، اس میں کچھ تھوڑا کچھ اپنی طرف سے وقت دیں، کچھ پیسہ دیں، اچھی سے اچھی درسگاہیں یہاں بن سکتی ہیں. دیکھیے، ہم شارع فاطمہ جامع ایک دفتر میں عربی کی مستقل کلاس ہو سکتی ہے تو یہاں کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہاں پہ بھی ایک مستقل کلاس عربی کی ہونی چاہیے. یہاں پہ بھی ایک ایسا پرائمری اسکول ہونا چاہیے، شاید ہے بھی، جس میں بچے دین بھی پڑھیں، دنیا بھی پڑھیں. یہ کرنے کے کام ہے، اگر اس میں ہم لگ جائیں اور دیوانگی سے لگ جائیں تو انشاءاللہ حالات بہتر ہو جائیں. اگر حج کے دوران حج کے ایام میں خواتین کو منتھلی کورس شروع ہو جائے تو اس خاتون کے بارے میں کیا شرعی احکامات ہیں؟ بہت اہم سوال ہے، اس سوال کا جواب اچھی طرح غور سے سن لیں. اگر حج کے ایام میں یہ صورتحال پیدا ہو جائے، اب حج کے ایام شروع ہو جاتے ہیں 8 ذی الحج سے 13 ذی الحج تک، 8, 9, 10, 11, 12, 13 یا 12 تک، اگر پہلے مغرب سے پہلے منا سے باہر آ جائیں تو 12 بھی ٹھیک. یہ 5-6 دن ہیں حج کے. ان ایام میں اگر کسی بی بی کو یہ صورتحال پیدا ہو جائے ایام ماہواری کی، تو حج کے تمام اعمال وہ ادا کر سکتی ہیں سوائے ایک عمل کے، اور وہ ہے طواف. طواف نہیں کر سکتی، اس لیے کہ ایسی صورتحال میں نماز نہیں پڑھی جا سکتی، مسجد میں داخل نہیں ہو سکتے، قرآن کی تلاوت نہیں کی جا سکتی، بیت اللہ کے سامنے بھی نہیں جا سکتے، طواف بھی نہیں کر سکتے. طواف زیارت کے لیے انہیں رکنا پڑے گا، ان کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ 12 ذی الحج کی شام تک طواف زیارت کریں. جب وہ فارغ ہو جائیں تو تسلی سے طواف زیارت کریں، اس وقت ان کا حج پورا ہو جائے گا. اور ان کے جو ساتھ ولی الامر ہوں گے ان کو بھی وہاں رکنا پڑے گا. دو سوال ہیں کہ میری ہمشیرہ غریب ہے، میں اس کو زکوٰۃ دے سکتی ہوں؟ یعنی ہمشیرہ کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، بھائی کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. وہ لوگ زکوٰۃ نہیں لے سکتے جن سے آپ پیدا ہوئے ہیں اور جو آپ سے پیدا ہوئے ہیں. ایک لائن ہے نا، مثلا میرا دادا، میرا پردادا، میرا دادا، میرا والد، یہ ایک لائن چلی جا رہی ہے، اس لائن سے میں پیدا ہو رہا ہوں. پھر آگے میرا بیٹا، میرا پوتا، پڑ پوتا، اسی طرح سے ننیال میں بھی میری والدہ، میری نانی، نانا، ایسی یہ جو لائن چلی آ رہی، زکوٰۃ جائز نہیں ہے. میرا نواسا، آگے اس پہ نہیں ہوگی. لیکن جو سائڈ میں ہے، بازو میں ہے، جانب میں ہے، بھائی، بہن، کزن، ان تمام رشتہ داروں کو زکوٰۃ دی جا سکتی. دوسرا سوال یہ کہ اگر کسی شخص کو گیس کی تکلیف ہو اور اس کو وضو بار بار کرنا پڑے اور نماز کی حالت میں بھی وضو بار بار ٹوٹ جائے، یا گیس کی تکلیف ہو یا کوئی اور تکلیف ہو جس کی وجہ سے نماز کے دوران بھی وضو نہ ٹھہر سکے، بعض لوگوں کو سلسل بول کی تکلیف ہوتی ہے، پیشاب کا ایک خطرہ آتا رہتا ہے،
تو کیا وہ بار بار وضو کریں؟ کیا کریں؟ بار بار وضو نہیں ہوگا جب وہ نماز کی نیت باندھیں گے، وضو کر کے نماز کی نیت باندھ لیں. اب اس دوران اگر وضو ٹوٹتا ہے تو وہ نہیں ٹوٹے گا، اس لیے کہ مرض کی حالت ہے، گیس کی مرض ہے یا سلسل بول کی ہے یا کوئی اور ہے جس سے وضو ٹوٹتا ہو. تو جب تک وہ نماز مکمل کر لیں ان کا وضو قائم رہے گا، اور نماز مکمل ہوتے ہی وضو از خود ٹوٹ جائے گا. اگر انکم ٹیکس انسپیکٹر کے ساتھ مکمکا نہ کیا جائے تو وہ اسسمنٹ اتنی زیادہ کر دیتا ہے جو اصل انکم ٹیکس سے بہت زیادہ ہوتی ہے، تو مجبوراً مکمکا کرنا پڑتا ہے جو وکیل کرواتا ہے. تینوں کے متعلق وضاحت فرمائیں، کتنے کتنے مجرم ہیں؟ محکمہ، انکم ٹیکس دینے والا، وکیل، تینوں ہی مجرم ہیں. سب سے بڑا مجرم انکم ٹیکس دینے والا، اس لیے کہ وہ اس قدر بزدل ہے کہ اس کی وجہ سے پورے معاشرے میں رشوت کا نظام چل رہا ہے. کبھی کبھی ظلم ہوتا ہے تو ظلم سہ لیں، انکم ٹیکس زیادہ دینا پڑتا ہے تو دے دیں. لیکن سوال یہ ہے کہ انکم ٹیکس انسپیکٹر ہو یا آفیسر ہو، وہ اس قدر بے خوف کیوں ہے؟ اس کو یعنی یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ ڈاکو کو کوئی خطرہ نہیں، چور کو کوئی خطرہ نہیں، مالک کو خطرہ. بالکل یہی صورتحال ہو گئی. تو وہ بے خوف کیوں ہے؟ اس کو کیوں اس بات کا ڈر نہیں ہے کہ آپ جو رشوت دے رہے ہیں اس کو، کبھی رشوت دیتے تھے تو اس کو پکڑوا بھی دیں گے؟ وہ اتنا آپ کی ایمانداری سے مطمئن کیوں ہے کہ آپ رشوت دینے والے اتنے پکے رشوت دینے والے ہیں، اتنے وفادار رشوت دینے والے ہیں کہ آپ کبھی نہیں پکڑوائیں گے اس کو، آپ کبھی اس پہ چھاپا بھی نہیں مروائیں گے؟ وہ اتنا اطمینان آپ پہ کیوں رکھتا ہے؟ اس لیے سب سے بڑے مجرم آپ خود ہیں، محکمہ بھی ہے، باقی لوگ بھی ہیں، لیکن اصل مجرم رشوت دینے والا. اور یہی بات میں نے پہلی بھی کہی کہ یہ شریف آدمی جو خاموشی سے شرافت سے رشوت دے دیتا ہے، یہ بھیڑ، یہ ذبح ہونے کے لائق. میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں اپنی بیٹیوں کو جب میں نکاح کر دیتا ہوں اور رخصت کرنے لگتا ہوں، تو ایک جملہ میں کان میں کہہ دیتا ہوں کہ بیٹی، ظلم کرنا بہت بڑا ظلم ہے، کسی پہ کبھی کوئی زیادتی نہیں کرنی، اور ظلم سہنا اس سے بڑا ظلم ہے. کبھی ظلم سہنا بھی نہیں، ظلم سہنے والا اصل میں ظالم کو ظالم بنا دیتا ہے. اگر ظلم سہنے والا سامنے میں اڑ جائے تو ظالم کی ایسی تیسی ہو جاتی. یہ دعا کے لیے کہا ہے، بیرون سفر، بیرون ملک سفر کے لیے. یہ ایک فنی سوال ہے اور میری تفسیر انوار القرآن سے متعلق ہے، بہت علمی سوال ہے. میں نے اس میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ ہم جو راستہ اختیار کرتے ہیں، چاہے وہ نیکی کا راستہ ہو یا بدی کا راستہ، اللہ تعالیٰ ہمیں اسی راستے پہ آگے بڑھاتے چلے جاتے ہیں اور اس کی توفیق دیتے چلے جاتے ہیں. اب اس کو انہوں نے اپلائی کر دیا ہے مختلف مسلکوں پہ کہ میں فلاں مسلک اختیار کر لوں، فلاں مسلک اختیار کر لوں، فلاں مسلک. یہ بات اصل میں مسلکوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ بھلائی اور برائی کے راستے کے لیے ہے. بہت سارے مسلک جو ہیں
وہ سارے کے سارے بھی درست ہو سکتے ہیں، سارے کے سارے بھی غلط ہو سکتے ہیں، اس کا تعلق مسلک سے ہے نہیں. آج کل ہمارے ملک میں ٹرینڈ یہ ہے کہ لوگ شہادت نہیں دیتے کیونکہ دشمنیاں پڑ جاتی ہیں، پھر مجبوراً رشتہ داروں وغیرہ کو ٹیوٹر کر کے شہادت دلوائی جاتی ہے، اور وہ حلف اٹھا کر کہتے ہیں کہ میں نے یہ دیکھا اور وہ میں نے یہ دیکھا. اگر واقعی ایک شخص نے جرم کیا ہے اور کوئی بھی شہادت دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کے باوجود کہ بہت سے لوگوں نے اسے دیکھا، کہ ایسے شخص کے لیے جھوٹی شہادت پیش کرنا جائز ہے یا نہیں؟ جھوٹی شہادت تو کسی شکل میں بھی جائز نہیں ہے، وہ تو بہرحال قول زور ہے، حرام ہے، لیکن سچی شہادت کو چھپا لینا بھی حرام ہے اور ناجائز نہیں ہے، وہ اپنی جگہ پہ ایک ظلم ہے. اگر سچی شہادت گواہی چھپا لینے کی وجہ سے کسی شخص پہ ظلم ہو گیا تو یہ شخص اس ظلم کا ذمہ دار ہوگا. حماس کی اسرائیل کے خلاف سوئسائڈ کی جو کارروائیاں ہیں، سوئسائڈ بومبنگ کی جو کارروائیاں ہیں، ان کا جہاد میں کیا مقام ہے؟ آپ جہاد کے موضوع پر کب خطبہ دے رہے ہیں؟ انشاءاللہ میں آئندہ خطبہ جہاد کے موضوع پہ ہی دوں گا اور اس میں اس موضوع پہ گفتگو کر لوں گا. یہ سوال بالکل ویسا ہی ہے جیسے کسی صاحب نے نجی مجلس میں گپ شپ کرتے ہوئے مودودی صاحب سے پوچھا کہ صاحب، اگر کسی ملک سے دفاع کا معاہدہ کیا جا رہا ہو تو چوری چھپے اس کے خلاف جہاد بھی کیا جا سکتا ہے؟ یعنی کشمیر وشمیر کا کوئی ذکر نہیں اس میں. کسی شخص سے، یعنی اگر کسی ملک سے ایک طرف ہم دفاع کا معاہدہ کر رہے ہوں تو دوسری طرف ہم جہاد میں بھی اس کو مدد کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں، یا وہ کریں یا وہ کریں. دوسرے دن اخباروں میں خبر آ گئی، مودودی صاحب نے جہاد کشمیر کو حرام قرار دے دیا. بھائی اس قسم میں سوالات مجھ سے نہ کیا کریں، مجھے پتا ہے کہ وہ ریکارڈ ہو رہے ہیں. میں سوئسائڈ بمبے کے بارے میں جو کوئی جملہ کہوں اور اس سے سیاسی طور پہ غلط یا ناجائز کوئی فائدہ اٹھانا چاہے، میں اس کا موقع نہیں دوں گا. اگر ایک انسان دوسرے انسان سے بہت سخت حسد کرتا ہے، اس کا مذہب کے لحاظ سے کس طرح علاج ہو سکتا ہے؟ نظر لگنے سے کس طرح بچ سکتا ہے؟ دو چیزیں ہیں. حاسد شخص جو حسد کر رہا ہے وہ تو خود ہی تکلیف میں مبتلا ہے بیچارہ، اس کا کوئی کیا علاج کرے گا؟ ہاں اگر حاسد اپنے حسد سے، اپنی تکلیف سے خود پریشان ہو گیا ہے تو اس کا علاج تو ہے، لیکن کوئی اور شخص میرے خلاف حسد کر رہا ہے تو میں اس کا کیا علاج کروں؟ وہ تو اپنی کی ہوئی بھی خود وہ بھگت رہا ہے، وہ تو ایک آگ ہے جس میں وہ خود جل رہا ہے، اس کا میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو حسد سے اللہ کی پناہ میں آنا چاہیے، یہ ایک آگ ہے جس میں ایک انسان جلتا رہتا ہے. بھائی بجائے اس کے کہ آپ یہ کہیں کہ اے اللہ تو نے اس کو وہ جو نعمت دی ہوئی ہے تو اس کو چھین لے، یہ حسد ہے. یوں نہ کہے کہ اے اللہ تو نے اس کو جو کچھ دے رکھا ہے مجھے بھی دے دے، یہ رشک ہے، یہ اچھا ہے، اس کو غبطہ کہتے ہیں. اس کی نعمت کو چھینوانے کی کوشش کرنا، ایک شخص عزت والا ہے اس کو ذلت کی طرف دھکیلنے کی بجائے خود آدمی عزت حاصل کرنے کی کوشش کرے. اس کے لیے قرآن مجید کی آخری دو سورتیں جو ہیں حاسدین کے شر سے بچنے کے لیے اور نظر بد سے بچنے کے لیے بہت مجرب ہیں، اور حدیث میں انہی کا حکم دیا گیا. حضرت آدم کے امتحان لینے سے پہلے تمام اشیاء کے نام بتا دیے گئے، پھر انسان اور فرشتوں کو امتحان لینے میں کیا مصلحت تھی کہ فرشتے فیل کر دیے گئے اور حضرت انسان پاس کر دیے گئے؟ اس سلسلے میں بہتر ہوگا کہ میری تفسیر پڑھ لیں، میں نے اس موضوع پہ بہت تفصیل سے لکھا ہے کہ اصل میں وہ امتحان کیا تھا اور فرشتے کیوں فیل ہو گئے اور انسان کی کامیابی کیا تھی. دیکھیے فرشتے ہیں بیچارے صوفی لوگ، زاہد لوگ، اللہ اللہ کرنے والے، اور انسان جو ہیں وہ اہل علم لوگ، محقق لوگ. وہاں مقابلہ جو تھا وہ اللہ اللہ کرنے کا نہیں تھا. اللہ اللہ کرنے کا معاملہ ہوتا، ذکر و فکر کا معاملہ ہوتا تو فرشتے جیت جاتے،
انسان ہار جاتا. وہاں معاملہ تھا علم کا, یہ کیا ہے, یہ کیا ہے, اس کا کیا فائدہ ہے, اس کا کیا نقصان ہے, یہ کیا چیز ہے, اس کا کیا نام ہے, یہ سب کو بتائے گئے, انسانوں کو بھی بتائے گئے, فرشتوں کو بھی بتائے گئے, ایک ہی محفل تھی. اس کے بعد سب سے پوچھے گئے تو فرشتے بیچارے بغلے جھانکنے لگ گئے, انسان نے سب کچھ بتا دیا. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے ہاں اصل فضیلت جو ہے وہ علم کو حاصل ہے, ذکر و فکر سے زیادہ, نفلی عبادت سے زیادہ. اور علم حاصل کرنے سے بڑی عبادت بھی اور کوئی نہیں. علم حاصل کرنا بذات خود ایک بہت بڑی عبادت ہے. یہ جادو ٹونوں کے بارے میں سوال ہیں لمبے چوڑے, اس میں صرف ایک ہی جواب ہے میرا سب کے لیے. قرآن مجید کی آخری دو سورتوں کو مضبوطی سے تھام لیں, کثرت سے ان کی تلاوت کریں, ہر نماز کے بعد سات سات مرتبہ دم کر کے پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لیں. اسلام کا نظام حکومت کیا ہے؟ واہ کتنا آسان سا سوال ہے, کل پانچ لفظوں میں لکھا ہوا ہے, لگتا ہے کہ میں اس کا پانچ منٹوں میں جواب دے دوں گا. بھائی اسلام کا نظام حکومت یہ بہت لمبی بات ہے, لیکن میں تین چار جملوں میں صرف اتنی سی بات آپ سے عرض کر دیتا ہوں کہ اسلام کا اپنا ایک نظام ہے. اور نظام سے کیا مراد ہوتا ہے؟ نظام سے دو چیزیں مراد ہوتی ہیں, کچھ بنیادیں, لازمی حکم, کچھ موانع, نواہی, حدود, کچھ بنیادی باتیں کہ ان کو ضرور کرنا ہے, کچھ ایسی حدود کہ ان کے قریب نہیں جانا. ان دونوں کی بنیاد پہ آپ ایک نظام بناتے ہیں. ایک ایسی عمارت جس کی بنیادیں آپ کو بتا دی گئی ہوں کہ یہ بنیادیں تو لازمن رکھنی ہیں, اور یہ انہی حدود کے اندر اندر بنانی ہے, اس سے باہر بھی نہیں جانا. اب ایسی جو بھی عمارت بنائیں گے آپ, وہ اسلامی نظام ہوگا. اسلام کے نظام حکومت میں بڑی اہم بات یہ ہے, ایک اس کا مقصد ہے, ایک اس کا طریقہ کار ہے. اسلام کے نظام حکومت کا مقصد قیام عدل اجتماعی ہے, اجتماعی انصاف کا قیام, یہ اس کا مقصد ہے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ پڑھے لکھے متقی لوگوں کی شورا کے ذریعے سے حکومت چلائی جائے. اس میں ہر تیلی تمولی کو رائے دینے کا حق نہیں ہے, ہر جاہل آدمی کو, فاسق و فاجر کو, جس پہ سو سو مقدمے ہوں, حکومت میں شامل ہونے کی اجازت نہیں ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے یہ آئین کی دفعہ نمبر 62 اور دفعہ نمبر 63 ہے, لیکن دفعہ 62 اور دفعہ 63 دونوں کو انہوں نے دفع کیا ہوا ہے, اس پہ کبھی عمل نہیں ہوا. ہمارے آئین کی دفعہ نمبر 62 یہ ہے کہ صرف اس قسم کے لوگ ممبر نیشنل اسمبلی یا ممبر صوبائی اسمبلی بن سکتے ہیں, جن میں یہ صفات ہوں. اور کبھی اس کا دھیان نہیں دیا انہوں نے جب کاغذات بھرتے ہیں. دفعہ نمبر 63 یہ ہے کہ ان صفات کے لوگ کبھی ممبر نہیں بن سکتے, مستقل وہی لوگ ممبر بن رہے ہیں. آپ وہ آئین کی بات صفحہ 62 اور 63 پڑھ کے تو دیکھیں, خدا کرے کبھی اسی پہ عمل ہو جائے. تو نظام حکومت میں یہ اہم بات ہے کہ اس میں فاسق, فاجر, بدنام لوگ, خائن لوگ, نماز قائم نہ کرنے والے لوگ, روزے کھانے والے, زکوٰۃ باقاعدگی سے ادا نہ کرنے والے لوگ, کسی طرح سے کسی شورا کے, خواہ وہ شورا شہری درجے کی ہو یا وہ صوبائی درجے کی ہو یا پورے ملک کے درجے کی ہو, اس میں نہیں آ سکتے, وہ ووٹر تک نہیں بن سکتے. اس لیے بہت محدود لوگ ووٹ دینے والے ہوں گے, ان سے بھی زیادہ کم لوگ ایسے ہوں گے جن کو کہ امیدوار نامزد کیا جا سکتا ہے.
اور یوں ایک محدود شورا بنے گی، وہ شورا حکومت کرے گی. یہ پھر بھی سوئسائڈ بومبنگ آ رہی ہے، گندگی کو پاک کرنے کے لیے ہم اللہ اور رسول کا نام لیتے ہیں، بالکل غلط بات ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے اس کی. پانی پاک کر دیتا ہے، صرف پانی کا دھو دینا کافی ہے. یہ دعا کے لیے انہوں نے کہا ہے، اور بھی بہت سے دوستوں نے کہا ہے، اکٹھے سب کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. میرے بھائی کو والدہ کی قبر پر جا کر بہت سکون ملتا ہے، اس لیے وہ زیادہ وقت وہاں جا کر بیٹھا رہتا ہے. اس دوران وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہتا ہے، کیا اس کا یہ عمل درست ہے؟ کیا قبرستان میں قرآن خوانی کروانا درست ہے؟ اب یہ نئی بات آ گئی بھائی. ایک تو یہ کہ خود بیٹھ کے چلیے آپ نے وہاں قرآن مجید کی کچھ سورتیں تلاوت کر لی، ایک یہ کہ وہاں قرآن خوانی کروائی جائے، اس کی کوئی گنجائش نہیں. صحابہ میں سے، اولیاء اللہ میں سے، بزرگوں میں سے کبھی کوئی کسی کی قبر پہ جا کے قرآن خوانی نہیں کروایا کرتا، کسی طرف سے کوئی جائز نہیں ہے. کیا باتھ روم میں نہانے کے دوران ریڈیو سے مذہبی پروگرام جن میں اذان، تلاوت اور تفسیر شامل ہے سنے جا سکتے ہیں؟ دیکھیے، اگر تو وہ غسل خانہ ہے پھر تو کھینچ تان کی اس کی اجازت ہو سکتی ہے، لیکن اگر اس میں وہ بھی ہے تو پھر میں اس کو مکروہ تحریمی سمجھتا ہوں، مناسب نہیں ہے. اور وہاں اتنی دیر آپ کیوں دھرنا مار کے بیٹھ جاتے ہیں؟ وہ تو لاؤڈ اسپیکروں سے تو آتی رہے، اس کا کیا کیا جا سکتا ہے؟ اب یہ تو نہیں ہے کہ ایک شخص موڑ پہ بیٹھا ہوا ہے، ادھر سے اذان آئی تو وہ بھاگ جائے، یہ بھی تو نہیں ہو سکتا. تو یہ لاؤڈ اسپیکر والوں کا قصور ہے، ایسی صورت میں کسی پہ کوئی گناہ نہیں ہے. سرکاری ملازمین کو ریٹائرمنٹ پر پینشن کا کچھ حصہ کمیوٹیشن کی صورت میں ملتا ہے، سود کی لعنت سے بچنے کے لیے اس رقم کو کیسے اور کہاں رکھا جائے جہاں سے گزارے کے لیے معقول رقم بھی ملتی رہے؟ این آئی ٹی کا آپ ایک دفعہ پہلے بتا چکے ہیں، مگر اب پتہ چلا ہے کہ ایک سیاسی شخصیت نے این آئی ٹی کو بھی اپنی سہولت و فائدے کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون، اگر اس میں بھی سود آ گیا ہے تو پھر آپ جانے، میرے علم میں پھر کوئی اور ادارہ نہیں ہے، اور ادارہ آپ لوگوں کو بنانا چاہیے. یعنی ہماری نالائکی کی اس سے بڑھ کے انتہا کیا ہوگی کہ جو لوگ سودی کاروبار کرتے ہیں ان کو تو سینکڑوں ادارے ہیں، سینکڑوں ان کی انسٹیٹیوشنز ہیں، وہ کاروبار کرتے ہیں. جو سود سے بچنا چاہتے ہیں، اب دیکھیں یہی تو کہتا ہوں کہ شریف لوگ جو ہیں کتنے غیر منظم ہیں، ان کا ایک ادارہ بھی نہیں. یہ بہت باعث شرم بات ہے. کیا پرائز بانڈ سے حاصل کردہ رقم جائز ہے؟ بالخصوص اگر اس میں سے آپ کے بتائے ہوئے ارشاد کے مطابق 20% زکات بھی ادا کر دی جائے. بھائی پرائز بانڈ کے بارے میں مجھے تحقیق نہیں ہے، بعض علماء نے اس کو جائز کہا ہے، بعض نے ناجائز کہا ہے، دونوں قول میرے پاس موجود ہیں، مجھے خود تحقیق نہیں ہے. بہتر یہ کہ آپ کسی ایسے شخص سے پوچھ لیں جس کو اس کے بارے میں تفصیلات معلوم ہوں. یہ بتائیے کہ قرآن مجید میں زمین کے علاوہ ذی شعور زندگی کا کہیں اور اشارہ دیا گیا ہے؟ جیسے کہ ماہر فلکیات پروبیبلٹی نکالتے ہوئے کہتے ہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے. جی ہاں، قرآن مجید میں اس کا اشارہ موجود ہے. آخری سوال کر لیتے ہیں. فرقہ کی تعریف بتائیں. حنفی، شافعی، مالکی، یہ فرقے نہیں ہیں بھائی. فرقے جو ہیں وہ ہیں جو آپس میں ایک دوسرے پہ جوتا بیزار کرتے ہیں، جیسے دیوبندی بریلوی ہیں، ایک دوسرے کو جوتا مارتے ہوئے شرماتے نہیں ہیں. یہ فرقہ واریت ہوتی ہے. یہ حنفی، شافعی، مالکی، یہ اسکول آف تھاٹس ہیں، یہ فرقے نہیں کہلواتے. کوئی ایسا ادارہ بتائیں جہاں سے میں عربی زبان سیکھ لوں. میں نے 9 شعر فاطمہ بتا دیا ہے. 9 شعر فاطمہ پر موجود ہے، مگر وہاں کے لوگ ائمہ کرام کی تقلید کے مخالف ہیں، تو اس سے آپ کی عربی پہ کیا فرق پڑتا ہے؟ بھئی وہ عربی پڑھائیں گے، ائمہ کے خلاف تقلید تو آپ کو نہیں پڑھائیں گے. عربی پڑھ لیں، وہاں نہیں پڑھتے تو ادھر آ کے ٹاؤن شپ میں پڑھ لیں. اب آپ کو عربی سیکھنی ہے تو سیکھ لیں، اس میں آپ اس کے مسلک کو کیوں ناپتے ہیں؟
یہ بھی دعا کے لیے لکھا ہے، غالباً یہ بھی دعا کے لیے ہے. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ عذاب قبر نہیں ہے، جائیں گے تو پتہ چلے گا ہے کہ نہیں. یہ باپ بعد میں کروں گا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اے اللہ ہم سب کی حاجات پوری فرما، اے اللہ ہم سب کی حاجتیں مرادیں ضرورتیں پوری فرما، اے اللہ ہم سب کی مشکلات مصیبتیں بیماریاں قرض دور فرما. جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، اے اللہ ان سب کی حاجتیں پوری فرما. وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.